الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. دا قرآن مجید دا درس او دا تفسیر سرا اردو کی رشتہ قرآن مجید کے درس کے حوالے سے جو بنیادی باتیں از حد ضروری تھیں وہ گزشتہ درس میں بیان کی گئی ہیں. تفسیر اور اصول تفسیر اور مقدمہ اصول تفسیر اگر ہم سارا بیان کریں تو پھر بات بہت لمبی ہو جائے گی، اس لیے صرف انہی باتوں پر اکتفا کرتے ہیں جو گزشتہ درس میں بیان ہوئی. اس وقت ہم سورہ الفاتحہ کے بارے میں کچھ باتیں عرض کریں گے. یہ انتہائی اہم سورت ہے اور اس کے ناموں سے ظاہر ہے کہ اس کا مقام بہت ہی بلند ہے. پورے قرآن کا مقام بلند ہے کہ اللہ کا کلام ہے، لیکن سورہ الفاتحہ کا مقام بہت ہی زیادہ بلند ہے. اسی وجہ سے اس سورت کو قرآن مجید سے پہلے لایا گیا ہے اور اس کا نام بھی الفاتحہ رکھا گیا ہے کہ جب آپ قرآن کھولیں گے تو سب سے پہلے یہی سورت آپ کے سامنے آئے گی. اس کی مثال ایسی سمجھے کہ ایک اجمالی خاکہ کسی بات کا آپ کے سامنے آ جاتا ہو، کوئی سیناپسز، کوئی خاکہ، کوئی اجمال جس کی بعد میں تفصیلات آتی ہوں، لیکن وہ ساری چیزیں اجمالاً اس خاکے کے اندر موجود ہوں. پورے قرآن مجید کے تمام مضامین اجمالاً سمجھے، اشارتاً سمجھے، وہ اس سورہ الفاتحہ کے اندر موجود ہیں. اس کی فضائل بے شمار ہیں. احادیث میں، بہت زیادہ احادیث کے اندر یہ بات آئی ہے کہ قسمت الصلاۃ بینی وبین عبدی نصفین، نماز یعنی سورہ الفاتحہ میرے اور بندے کے درمیان آدھی آدھی تقسیم ہے. ایک روایت کے اندر جو تفسیروں نے، ابن جریر طبری اور دوسرے لوگوں نے اس کو نقل کیا ہے کہ تورات، انجیل اور زبور میں اس کی کوئی مثال نہیں آئی ہے. ایسی کوئی صورت نہ تورات میں ہے، نہ انجیل میں ہے، نہ زبور میں ہے، نہ دوسرے صحف سماوی میں. تفسیروں میں اس کے جو نام آئے ہیں کچھ قرآن مجید کی آیات سے ماخوذ ہیں اور کچھ احادیث سے ماخوذ ہیں. تو پہلا نام تو ہے فاتحۃ الکتاب، فاتحہ. اس کو کچھ لوگ اس مقدمے یا پریمبل کے نام سے بھی لیتے ہیں اور اس معنی میں لیتے ہیں کہ جس سے پتہ چلتا ہے کہ آئندہ کی جتنی باتیں ہوں گی وہ اسی نوع کی ہوں گی، اسی نوع کے ہوں گی.
اسی وجہ سے اس کو فاتحۃ الکتاب کہا گیا. اس کا ایک نام سورۃ الحمد بھی ہے، وہ سورۃ جو حمد سے شروع ہوتی ہے، الحمد للہ رب العالمین. اور حمد کا معنی جس طرح کے آگے آئے گا اور ہم سمجھیں گے، اس کا معنی صرف ستائش تعریف نہیں ہے. جس طرح ہمارے عام طور پر کہا جاتا ہے الحمد للہ، ساری تعریف اللہ کے لیے، یہ اس کے معنی کا ایک بہت معمولی حصہ ہے. اس کا درست معنی جو تمام معانی پر حاوی ہو وہ یہ ہو سکتا ہے کہ حمد کا معنی ہے خدائی کی صفات، خدائی کی صفات. ایک لفظ کبھی اپنے لغوی معنی کے اعتبار سے تو ایک معنی رکھتا ہے، لیکن پھر اپنے اصطلاحی معنی کے اعتبار سے اس کا معنی یا تبدیل ہو جاتا ہے، یا اس میں وسعت پیدا ہوتی ہے، یا اس میں تضیق اور تنگی پیدا ہوتی ہے. تو حمد کا معنی اگرچہ تعریف ہی ہو، لیکن حقیقت میں جہاں پہ قرآن اور سنت میں حمد کا لفظ استعمال ہوتا ہے تو بغیر اللہ کے کسی اور کی تعریف کے لیے یہ لفظ استعمال نہیں ہوا ہے. مدح کا لفظ تو استعمال ہوتا ہے، ثنا کا لفظ استعمال ہوتا ہے، تعریف کا لفظ استعمال ہوتا ہے غیر اللہ کے لیے بھی اللہ کے لیے بھی، لیکن حمد کا لفظ اللہ تعالیٰ کے بغیر کسی کے لیے استعمال نہیں ہوا. حتیٰ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کے لیے بھی حمد کا لفظ قرآن و سنت میں استعمال نہیں ہوا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خدائی کی صفات، سورۃ الحمد وہ سورۃ جس میں اللہ تعالیٰ کی کبریائی اور اللہ تعالیٰ کی صفات بیان ہوئی ہے، اور جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف کی گئی ہے، حمد اور ثنا کی گئی ہے. ایک اور نام اس کا ہے سورۃ ام القرآن، یا ام القرآن یا ام الکتاب. ام القرآن، ام عام طور پر تو ہم ام کا معنی صرف ماں جانتے ہیں، لیکن ام اصل میں مرکز کو کہتے ہیں، جس طرف رجوع ہو، مرکزی جگہ، یا وہ چیز جس کو ایک مرکزی حیثیت حاصل ہو. ام یا امام، جی ایک دوسرے کے ساتھ متعلق، امام کو بھی اسی لیے امام کہتے ہیں، وہ مقتدا ہوتا ہے، کوئی اس کی جگہ پہ کھڑا نہیں ہوتا، بس امام ایک ہی ہوتا ہے. جب وہ ہوتا ہے تو وہ اکیلے آگے کھڑا ہوگا، صف میں جو کھڑا ہوتا ہے وہ امام نہیں ہوتا، اور امام جو ہوتا ہے وہ صف میں کھڑا نہیں ہوتا، آگے ہوتا ہے، مقتدا. لوگ اس کے پیچھے چلے، لوگ اس کی بات مانے. اس جھنڈے کو بھی کہتے ہیں جو جنگ میں کسی لڑنے والی فوج کے پاس ہوتا ہے، اور اپنی اپنی فوج کے اپنے اپنے جھنڈے ہوتے ہیں، اور سب کو کہا جاتا ہے کہ اس جھنڈے کو دیکھو اور اس کے پیچھے ارد گرد اس کو گھومو، اس کو دیکھو، اس کو اوپر رکھو، اس کو سرنگون نہ ہونے دو. اور اسی وجہ سے ہمارے اردو میں عالم بردار کا لفظ آیا ہے، عالم جھنڈے کو کہتے ہیں، عالم. عالم عربی زبان میں پہاڑ کو بھی کہتے ہیں، لیکن اردو میں ہم عالم جھنڈے کو کہتے ہیں. عربی میں اس کے لیے رایا یا لوا کا لفظ آتا ہے، رایا یا لوا. رایا اور لوا میں فرق بھی ہوتا ہے، لیکن اس بحث کو چھوڑتے ہیں اس وقت. اردو اور فارسی میں اس کے لیے لفظ عالم ہے، عالم بردار، جس نے جھنڈے کو اونچا رکھا ہوتا ہے، بردار، اونچا رکھنے والا، جھنڈے کو اونچا رکھنے والا. ایک شخص کہتا ہے میں تو فلان بات کا عالم بردار ہوں،
میں تو امن کا عالم بردار ہوں، اسلام کا عالم بردار ہوں۔ عالم بردار جس نے جھنڈے کو اونچا رکھا ہوتا ہے اور وہ اس اونچا رکھنے کا ذمہ دار ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے ہم سیرت میں پڑھتے ہیں کہ صحابی کے ہاتھ کٹے، پھر دوسرا ہاتھ کٹا، اس نے اس کو چمٹائے رکھا، جھنڈے کو سرنگو نہیں ہونے دیا، جھنڈے کی نیچے اس کا گرنا یہ اس بات کی علامت ہے کوئی مشکل پیش آئی ہے۔ اس طرح ہمارے ہاں سوگ میں جھنڈا سرنگو رکھا جاتا ہے کہ ملک سوگ میں ڈوبا ہوا ہے، مشکل پیش آئی ہے، تکلیف آئی ہے، لوگوں کے دل زخمی ہیں۔ تو ماں کو بھی اس لیے کہتے ہیں کہ بچے اس کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ غیر اختیاری طور پر بچہ جب چیختا ہے تو باپ کی طرف نہیں دیکھتا، ماں کی طرف دیکھتا ہے، ماں کی طرف دوڑتا ہے، اس لیے کہ ماں سے زیادہ پیار کی توقع ہوتی ہے اسے باپ کی بنسبت۔ تو اس کو کہتے ہیں۔ القرا، مکہ معظمہ کا نام ہے القرا، سارے قصبوں، دیہاتوں، شہروں، آبادیوں کا مرکز ہے، مرکز ثابت ہو چکا ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی۔ قرآن مجید کی ایک دوسری آیت ہے کہ اللہ تعالیٰ لوگوں کو اس وقت تک عذاب نہیں دیتا، حتی یبعث فی امہا رسولا، کہ اس کے مرکزی شہر میں ایک پیغمبر بھیج دے۔ پیغمبر مرکزی شہر میں بھیجا، دیہاتوں میں نہیں بھیجے جاتے۔ مرکزی لوگوں کی اصلاح ہو جائے تو دیہاتوں کے لوگ مرکزی لوگوں کے بعد آتے ہیں یا ان کے پیچھے چلتے ہیں، اور مرکزی لوگوں کے پاس چونکہ قوت ہوتی ہے تو لہذا قوت کی اصلاح ہونی چاہیے، اور اصلاح کے لیے قوت ہونی چاہیے۔ تو یہ سورت القرآن اس لیے کہلائی کہ اس سورت کے اندر قرآن مجید کے تمام مضامین کا رجع اس طرف ہوتا ہے، مرجع یہی ہے۔ جتنے بھی مضامین آپ قرآن کے اندر پاتے ہیں تو کسی نہ کسی طریقے سے اس سورہ الفاتحہ میں وہ چھپے ہوئے ہیں، وہ مضامین چھپے ہوئے ہیں۔ اس لیے صحیح بات یہ ہے کہ اگر سورہ الفاتحہ کی پوری تفسیر آدمی سمجھنا چاہے تو اس کو اجمالاً قرآن مجید کے تمام موضوعات کا اجمالاً علم ہو جاتا ہے۔ مثال کے طور پر آپ سمجھے کہ قرآن مجید کی بنیادی کا جو بنیادی موضوع ہے یا جو بنیادی مضمون ہے وہ توحید ہے۔ توحید جس طرح سورہ الفاتحہ میں بیان ہوئی ہے، اس کو اگر آپ کھولیں گے تو تین باتیں آ جائیں گی، رسالت اور آخرت بھی درمیان میں آ جائے گی۔ تو رسالت اور آخرت کے مضامین بھی سورہ فاتحہ میں ہیں، یہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، یہ توحید ہے۔ اور رسالت ہے صراط الذین انعمت علیہم، منعم علیہم، جن پر انعام ہوا وہ تو سب سے پہلے جن میں جو بڑے لوگ منعم علیہم میں ہے وہ تو انبیاء اور رسل ہیں۔ اور آخرت کی بات مالک یوم الدین، الدین جزا کا دن، جزا کا وقت۔ اگر آپ اس کو مزید کھولیں جس طرح امام ولی اللہ دہلوی رحمہ اللہ نے اس کو پانچ اور باتوں میں، کہ ایک ہے علم الاحکام، حرام حلال، کیا چاہیے کیا نہیں چاہیے، کیا ضروری ہے کیا حرام ہے، یہ ایاک نعبد میں علم الاحکام۔ علم التذکیر بآلاء اللہ، اللہ تعالیٰ کی نعمت یاد دلانا، صراط الذین انعمت علیہم، اس میں منعم علیہم میں اللہ تعالیٰ کی نعمتیں پوری قرآن مجید میں ہے نا، بنی اسرائیل کے بارے میں، دوسرے لوگوں کے بارے میں، دوسرے لوگوں کے من پر ہم نے نعمتوں کی بارش کی، فتحنا علیہم ابواب کل شیء، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم، انسانوں پر انعامات،
صراط الذین انعمت علیہم، تذکیر بایام اللہ، کہ اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو سزائیں بھی دی ہیں، وہ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین میں ہے، مغضوب علیہم جن پر اللہ تعالیٰ غصے ہوئے، اللہ تعالیٰ کا غضب ان پر نازل ہوا اور جو گمراہ ہوئے، تذکیر بالموت وما بعدہ، موت کو یاد رکھنا اور موت کے بعد جو حالات آنے والے ہیں ان کے بارے میں، یوم الدین قیامت کا دن شروع ہو جاتا ہے موت سے لے کر آخری مراحل تک، قبر پہلی منزل ہے آخرت کے منازل میں سے، اور قبر پہ جانے کے لیے موت ظاہر ہے، موت کے بعد پھر وہی مرحلہ ہے، اور علم المخاصمہ، مخاصمہ بحث و مباحثہ، اسلام پر لوگ اعتراض کرتے ہیں، جواب دینا ضروری ہوتا ہے، انبیاء نے ایسا کیا، اللہ تعالیٰ نے ایسا کیا، قرآن میں ایسا ہوا، لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں اس کا یہ جواب ہے، لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں اس کا یہ جواب ہے، اگر وہ یہ کہیں وہ یہ کہیں گے، آئندہ کے لیے ابھی کہاں نہیں ہے، سیقول السفہاء من الناس، ابھی کہیں گے لوگ، یہ اعتراض کریں گے، تو جواب یہ ہے، یہ بھی غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، تو یہ جتنے بھی آپ موضوعات قرآن مجید کی تقسیم کریں، کس بھی انداز سے آپ اس کی تقسیم کو لے لیں، ان ساری تقسیمات کا خلاصہ آپ کو سورہ فاتحہ میں مل جائے گی. اسی طریقے سے قرآن مجید میں اس کو السبع المثانی کہا گیا ہے، وہ سات آیات جن کو بار بار دہرایا جاتا ہے، نماز میں دہرایا جاتا ہے ہر رکعت میں، امام اور منفرد کے لیے تو لازمی ہے دہرایا جاتا ہے، وہ سات آیات ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک آیت، اور اس کے بعد پھر سات آیات الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اور جنہوں نے سورہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو سورہ فاتحہ سے خارج کیا ہے اور اس کا حصہ نہیں مانا، وہ غیر المغضوب علیہم کو بھی الگ آیت مانتے ہیں اور ولا الضالین کو الگ آیت مانتے ہیں. اس کے علاوہ بھی اس میں باقی چیزیں ہیں، ایک نام اس کا ہے الکافیہ، تفسیر بیضاوی نے ان ناموں کو لکھا ہے الکافیہ، امام رازی نے بھی لکھا ہے کہ یہ کافی ہے، اس کا معنی کیا ہے، وہی معنی ہے جو پہلے بیان کیے گئے ہیں، یہ معنی تو نہیں ہے کہ باقی قرآن کی ضرورت نہیں ہے، لیکن مختصر وقت میں آدمی اس پورے مسئلے کو سمجھنا چاہے تو یہ بھی اس کے لیے کافی ہو سکتا ہے، یہ معنی تو نہیں ہے کہ باقی چیزوں کی ضرورت نہیں، باقی قرآن کی ضرورت نہیں. اسی طرح ایک نام ہے الشافیہ یا سورۃ الشفاء، شافیہ بھی ایک نام ہے، سورۃ الشفاء بھی ایک نام ہے، سورۃ الرقیہ، یہ تینوں نام ایک ہی مطلب لیے ہوئے ہیں، سورۃ الشفاء، سورۃ الشافیہ، سورۃ الرقیہ، ان تینوں کے ایک ہی مفہوم کو لیے ہوئے ہیں. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ روایت ہے کہ وہ ساتھیوں کے ساتھ صحابہ کے ساتھ جا رہے تھے، بلکہ مدینہ آ رہے تھے ایک سفر سے، اور ایک علاقے کے لوگوں کو انہوں نے کہا کہ ہمیں کھانے کے لیے کچھ دیا جائے، ہماری ضیافت کی جائے، ہماری مہمان نوازی کی جائے، انہوں نے مہمان نوازی نہیں کی، تو یہ بیٹھے رہتے ادھر، ظاہر ہے کہ کوئی ہوٹل وغیرہ سرائے تو نہیں تھی، تو بیٹھے تھے خود بھی، کھانے کی کوئی چیز پاس نہیں تھی، اتنے میں ان کے کسی سردار کو کسی چیز نے، کسی زہریلی چیز نے ڈس دیا، کسی بچھو نے کسی سامنے کاٹا ہوگا، ایک بچی آئی اور انہوں نے کہا کہ آیا تمہارے درمیان کوئی ایسا شخص ہے جو دم کرنے والا ہو، یہ دم کرنا پرانے زمانے سے تو ہے لوگوں میں، تو ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ہاں ہم ہیں، لیکن ہم تو ایسے دم نہیں کریں گے جب تک آپ کچھ دیں گے نہیں، تو کچھ بکریوں کے بدلے بات ہو گئی،
جا کر انہوں نے فاتحہ پڑھ کے دم کر دیا اور آدمی ٹھیک ہو گیا، بالکل ٹھیک ہو گیا، اور ان بکریوں کو ذبح کر کے پھر کھایا، کچھ چیز کچھ گوشت رہ بھی گیا، تو ظاہر ہے ضرورت تو پوری ہو گئی اور کچھ گوشت ان کے پاس رہ گیا، تو آ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اس کا کیا کیا جائے، ہم نے اچھا کیا کہ برا کیا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پوری روداد سنی تو فرمایا ان حق ما اخذتم علیہ اجرن کتاب اللہ، اچھا کیا کہ تم نے کتاب اللہ کو دم کر کے، بجائے اس کے کہ تم اور کوئی چیز پڑھ کے دم کر دیتے، جس طرح ہمارے یہاں ہوتا ہے پدرحد خدے پدرحد رسول خدے پدرحد سلور و یاران پدرحد الوی پیر دستگیر، پتہ نہیں درہ کیا، درہ کیا کس زبان کا لفظ ہے، ابھی تک کسی کو نہیں معلوم۔ تو انما حق ما اخذتم علیہ اجرن کتاب، اچھا ہوا تم نے کتاب اللہ پڑھ، لیکن یہ بھی تمہیں کیسے پتا چلا، تمہیں تمہارے پاس تو علم ہے، کیسے پتا چلا کہ انہا رقیہ، یہ بھی دم کرنے والی صورت ہے؟ تو اس کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تائید کی صورت الرقیہ۔ اس کا یہ معنی تو نہیں ہے کہ دوسری آیات دم کے لیے نہیں ہے، باقی صورت الشفا تو یہ ہے، لیکن دوسری آیات میں بھی شفا ہے۔ وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ، قرآن کی باقی آیات میں بھی شفا ہے۔ کسی عالم دین کے بارے میں میں نے پڑھا تھا کہ وہ بیمار تھے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی بیماری کی شکایت کی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بس ایک جملہ فرمایا، اين انت من آیات الشفاء، کہاں گھوم رہے ہو، آیات الشفاء یاد نہیں ہے، کیوں بھلا دی ہے آیات الشفاء؟ قرآن مجید میں جو مختلف آیات میں شفا کا لفظ آیا ہے، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين فيه شفاء للناس ويشفي صدور قوم مؤمنين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء وشفاء لما في الصدور۔ تو یہ آیات ہیں، ان کو پڑھ کر آپ دم کر دیں، اللہ تعالیٰ شفا دینے والا ہے۔ میں حیران ہوں، کچھ دو چار مہینے پہلے کی بات ہے، جنگ لندن میں کسی نے مضمون لکھا تھا کہ یہ مسلمان بھی عجیب لوگ ہیں، مسلمان عجیب لوگ ہیں، کہتے ہیں کہ جب بیمار ہو جاتے ہیں تو پھر کہتے ہیں کہ دم کر دیں۔ مسلمان تھا وہ، بھی اپنے آپ کو مسلمان کہتا تھا، نام بھی مسلمانوں کا سا تھا، شاید کوئی ایشین تھا، تو کہتے ہیں عجیب لوگ ہیں یہ، جب آپ بیمار ہو جاتے ہیں تو آپ دم کرتے ہیں، تو یہ کیسی بات ہے؟ کہتے ہیں آپ کی واشنگ مشین خراب ہو جائے تو آپ اس کو دم کریں گے؟ یہ اس نے مثال دی۔ ذالک مبلغہم من العلم، ان لوگوں کا منتہا علم یہی تھی بھائی، یہ بات ان کا منتہا علم، انسان بھی ایک واشنگ مشین ہے، انسان بھی ایک مشین ہے، جس طرح مشین آپ کی مشین خراب ہو جاتی ہے تو آپ دم کے بجائے اس کو مستری کے پاس لے جاتے ہیں، تو جب انسان بیمار ہو جاتا ہے تو پھر ظاہر ہے کہ آپ دوا کے لیے ڈاکٹر کے پاس جائیں گے، تو دم کی کیا ضرورت ہوئی؟ اب ان لوگوں کے دماغ میں ابھی تک یہ بات نہیں آئی ہے کہ انسان صرف مشین نہیں ہے، انسان کے اندر ایک روحانیت بھی ہے اور ایک روح بھی ہے، جس کا اس مادے کے ساتھ صرف اتنا تعلق ہے کہ وہ مادے میں حال ہے، اور یا یہ مادہ اس کے لیے ایک مرکب اور ایک سواری ہے۔ اصل انسان ظاہر ہے نا، اصل انسان نہ یہ سر ہے، نہ یہ ناک ہے، نہ یہ ہاتھ ہے، نہ یہ پاؤں ہے، اصل انسان جس کو کہتے ہیں انا و انت، یہ انا اور انت میں مخاطب اور متکلم وہ نہیں ہے جو گوشت پوست کا بنا ہوا ہے، وہ تو وہ روح ہے، وہ تو وہ انسانیت ہے۔ تو ابھی تک لوگ اس چیز کو نہیں سمجھ سکے کہ انسان جو ہے یہ مجموعہ ہے ان دونوں چیزوں کا، اگر اس کو اس کے بدن کے لیے کچھ چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے تو اس کی روح کے لیے بھی غذا کی ضرورت پڑتی ہے، اور اس کے بدن کے اندر کچھ بیماریاں ہوتی ہیں تو اس کی روح کے اندر بھی بیماری ہوتی ہے، اور روح کی بیماری یا صحت اس کے جسم پر اثر انداز ہوتے ہیں، اور جسم کی چیزیں روح پر بھی اثر انداز ہوتی ہیں۔ تو پھر یہ عجیب مثال ہے۔ پھر اس کے بعد مجھے یاد آیا، اس کے کچھ دنوں کی بات کی بات ہے، ہمارے رشتہ داروں میں ایک جوان ہے، اس نے مجھے بتایا کہ میرا کمپیوٹر خراب ہوا،
ابھی تک وہ ہے, وہ لڑکا بھی ہے, اس کا دادا بھی زندہ ہے. اس نے کہا میرا کمپیوٹر خراب ہوا تو میرے بڑے جتن کیے میں نے, وہ سٹارٹ ہی نہیں ہوتا تھا. کہتے ہیں میرے دادا ہمارے گھر آئے تھے, وہ عالم دین بھی ہے, بہت بزرگ آدمی ہے. تو کہتے ہیں میرے دل میں آیا کہ یہ ضروری ہے کہ اگر انسان دم سے ٹھیک ہوتا ہے تو میرا کمپیوٹر بھی ٹھیک ہو جائے گا. تو ابھی اس نے کہا کہ میں اپنے دادا کے پاس لے گیا اور اس کو کہا کہ دادا میرا کمپیوٹر خراب ہوا ہے, آپ اس کا. اس کہتے ہیں بیٹا میں تو اس کو جانتا نہیں ہوں, تو میں کیا کروں اس سے. تو کہتے ہیں میں نے کہا آپ دادا اس طرح کرے کہ اس پر دم کرے بس ٹھیک ہو جائے گا نا, میں اس لیے تو لایا ہوں. کہتے ہیں اس نے شف کر کے جب میں نے بٹن دبایا تو کھل گئی, ابھی تک ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے. تو میں تو اس بات کو اس کے لیے دلیل کے طور پر نہیں لے رہا, لیکن کم از کم جن لوگوں کو اتنی بات سمجھ نہیں آ رہی کہ انسان کا دم کے ساتھ یا اللہ تعالیٰ کے نام کے ساتھ اس سے اس کے شفا کا, اس کی بیماری کا, اس کے علاج کا کوئی تعلق ہے, تو اس بات سے انکار کی کوئی بنیادی وجہ نہیں. یہ انسان کی اپنی غلط فہمی ہے یا انسان کی اپنی جہالت ہے کہ وہ اس بات کو سمجھ نہیں سکتا. بس زیادہ سے زیادہ آدمی یہ کہے کہ میں اس بات کو نہیں سمجھ سکتا, تو بہت سی چیزیں ہیں جو ہم نہیں سمجھ سکتے, بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو ہماری عقل کے بالا ہیں. کسی بات کو عقل کے اوپر اوپر ہونے یا کسی بات کو عقل کے بالکل ضد ہونے میں تو بڑا سب زمین و آسمان کا فرق ہے. تو آپ یہ بات کریں کہ یہ میری عقل کے اوپر اوپر گزر, جس طرح ہم کبھی بات کرتے ہیں تو سننے والے کبھی کہتے ہیں یار بات تو آپ نے کی لیکن وہ ہمارے سر کے اوپر اوپر گزر گئی. یہ بات تو ٹھیک ہے, لیکن یہ بات کہ میرے سر کے اوپر اوپر گزر گئی اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ طرح سے عقل کے خلاف, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میں اپنے آپ کو عقل کل سمجھوں, تو یہ دعویٰ تو بالکل جہالت ہی پر مبنی ہے. ایک آدمی جاہل ہوگا جب وہ یہ بات کہتا ہے کہ جب میری عقل میں ایک بات نہیں آئی تو سر سے اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ عقل کے خلاف ہی بات ہے. اسی طرح ایک اور نام ہے اس کا, سورۃ المسئلہ یا سورۃ السؤال یا سورۃ تعلیم المسئلہ. سورۃ السؤال بھی اس کا امام راضی نے ذکر کیا ہے, سورۃ السؤال, سورۃ الدعاء, سورۃ المسئلہ, سورۃ تعلیم المسئلہ. ان چاروں کا مطلب ہی ایک ہے, وہ سورت جس میں مانگنے کا طریقہ بتایا گیا ہے, اللہ سے مانگنے کا طریقہ بتایا گیا ہے, اور وہ چیز بتائی گئی ہے جو آپ لازمی طور پر وہ چیز مانگے. باقی کتنی چیزیں مانگنی چاہیے وہ دوسرے نمبر کی بات ہے, لیکن جو بنیادی چیز ضرور مانگنی چاہیے وہ یہی ہے کہ آپ صراط مستقیم مانگے اللہ تعالیٰ سے. اور طریقہ اس کا کیا ہونا چاہیے؟ طریقہ یہ ہونا چاہیے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی تعریف کریں. ظاہر ہے نا, آدمی پہلے اپنا تعارف کرتا ہے, ایک تعلق پیدا کرتا ہے. تو تعلق پیدا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ سے تعلق باللہ جس کو ہم کہتے ہیں, ایک بندہ اپنے رب کے ساتھ کیا تعلق پیدا کرتا ہے؟ ظاہر ہے نا کہ رب کی کوئی ضرورت تو نہیں ہے نعوذ باللہ کہ ہم اس کو پوری کریں. تعلق کا مطلب یہ ہے کہ ہم بندے ہیں اور ہم اپنے اختیار کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی بندگی کرتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ کی بندگی کے مقابلے میں ہم اپنے اختیار سے دستبردار ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کی تعریف اور پھر اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنی بندگی کا اظہار اور اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے عجز کا اظہار, بندگی کے ساتھ ساتھ اپنے, یہ بھی نہ ہو کہ ہم یہ کہیں کہ ہم بندگی کرتے ہیں, ہم بندگی کرتے نہیں, ہم بندگی تب کریں گے جب اللہ تعالیٰ ہماری مدد فرمائے, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اس کے بعد پھر ہم کہیں اہدنا الصراط المستقیم, اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھا رستہ بتا, سیدھے رستے پر ہمیں چلا, سیدھے رستے پر ہمیں چلنے کی توفیق, تک تا ابد الآباد, تا قیام, تا جنت, تا دخول جنت, ہمیں اس پر استقامت عطا فرمائے. تو یہ بنیادی چیز ہے سورۃ تعلیم المسئلہ. پہلے یہ سیکھنا چاہیے کہ کیا ہم مانگیں, اور پھر یہ سیکھیں کہ کیسے مانگیں. یہ دونوں باتیں ہم سورہ فاتحہ سے سیکھتے ہیں. ایک نام اس کا سورۃ الاساس بھی ہے, وہ سورۃ جس میں بنیاد
بیان کی گئی، جو بنیاد ہے. میں ایک اشارہ اس طرف بھی کروں گا، آپ کو پتہ ہے اپنے آئین کا کہ ہمارے آئین میں قرارداد مقاصد کا ایک مقام ہے. تو قرارداد مقاصد تو پہلے اس کا ایک مقدمہ تھا، لیکن اس کے بعد اس کو باقاعدہ قابل تنفیذ حصہ بنایا گیا ہے، اور دفعہ 2 الف میں اس کا تذکرہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ کی حاکمیت اعلیٰ کی بات کی گئی ہے. لیکن 97-98 میں ایسی صورتحال پیدا ہوئی ہے، آپ کو پتہ ہوگا، کہ اسی بات کو پھر الجھایا گیا. میں حیران ہوں کہ ایک آدمی اللہ تعالیٰ کی بندگی پر ایمان بھی رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ کی حاکمیت پر ایمان بھی رکھتا ہے اور اپنی بندگی پر بھی، اور پھر وہ سمجھتا ہے کہ وہ دفعہ جس میں اللہ تعالیٰ کی حاکمیت اعلیٰ کا ذکر ہے وہ دوسرے دفعات کے برابر کیسے ہو سکتا ہے. میں نہیں سمجھتا. اس کی تو ایسی مثال ہوئی کہ نکاح کی تقریب ہو اور نکاح کی تقریب میں جتنے بھی لوگ باتیں کریں ان سب باتوں کا اور اس ایک بات کا کہ فلان نے فلان اپنی بیٹی یا کسی اور کی بیٹی تمہارے نکاح میں دینے کی لیے پیش کی ہے، تمہیں قبول ہے، اور وہ آگے کہے کہ ہاں مجھے قبول ہے، اور ان دو باتوں کو آپ اتنا وزن دے رہے جتنا اس نکاح کی تقریب میں جتنی عام باتیں ہوں اس کو آپ اتنا وزن دے رہے. اس میں شاید کوئی لطیفہ گوئی کی بات بھی ہو، شاید کسی نے کوئی بیت بازی بھی کی ہو، شاید کسی نے کوئی گانا بھی گایا ہو. تو آیا ان باتوں کا اور اس بات کا، یہ پوری تقریب کو جب آپ تقریب نکاح کہتے ہیں تو کیا ان دوسری باتوں کی وجہ سے کہتے ہیں یا اسی ایک بات کی وجہ سے کہتے ہیں کہ اس میں ایجاب اور قبول ہوگی؟ میں نہیں سمجھتا کہ ان لوگوں کو یہ کیا. ایک بات ہے کہ اس وہ ایک ریاست، اس کو ایک پہچان دینے والی چیز ہے کہ اس ریاست کی پہچان کیا ہوگی. بھائی وہ عام چیزیں جو ہمارے دستور کے اندر ہیں، انتظامی قسم کی چیزیں، وہ تو دنیا کے تمام دساتیر میں ہیں. کیا وہاں پہ تعلیمی نظام نہیں ہے؟ کیا وہاں پہ جوڈیشلی دوسرا نظام نہیں ہے؟ کیا وہاں پہ ٹریفک کا نظام نہیں ہے؟ کیا وہاں پہ لوگوں کو تنخواہیں نہیں دی جاتی؟ کیا وہاں پہ ووٹ نہیں ہوتے؟ کیا وہاں پہ لوگوں کے حقوق نہیں ہوتے؟ تو یہ جتنی بھی چیزیں عمومی طور پر ہیں ان چیزوں کی اگر اس چیز کے ساتھ ایک ہی موازنہ آپ کریں اور ایک ہی پلڑے میں اس دونوں کو رکھیں کہ جو ایک ریاست کی پہچان کرنے والی چیز ہو، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بدنیتی کی انتہا ہے، جہالت کی انتہا ہے اور بدنیتی کی بھی انتہا ہے. ہمارا المیہ یہ ہے کہ لوگوں نے، پھر میں وہی بات کہوں گا، کہ لوگوں نے اسلام کو ایک مذہب کے طور پر تو مان لیا ہے، مذہب کے طور پر، لیکن لوگوں نے اسلام کو ایک دین کے طور پر، ایک تہذیب کے طور پر کبھی نہیں مانا. ہمارے برصغیر کے لوگوں میں بہت کم ایسے ہیں، بہت کم گنے چنے لوگ ہوں گے جنہوں نے اسلام کو بطور دین اور بطور تہذیب مان لیا ہو. ورنہ اس بات کا کیا تک ہے کہ ایک ایسا دفعہ جس میں اللہ تعالیٰ کو حاکم اعلیٰ قرار دیا گیا ہے اور حاکمیت اعلیٰ اللہ تعالیٰ کو دی گئی ہے اور تسلیم کی گئی ہے، یہ اس حقیقت کو تسلیم کیا گیا ہے، اور پھر کہا جا رہا ہے کہ اس دفعے کے اور دوسرے دفعہ اس میں اگر تضاد ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب تضاد کیسے ہو جائے؟ آپ کو اتنا نہیں معلوم؟ یعنی ماں باپ بھی ہے اور گھر میں بچے بھی ہیں، تو ایک بات میں باپ کی رائے ایک ہے اور بچے کی رائے دوسرے. آپ کہتے ہیں کہ بچے کی رائے باپ کی رائے کے ساتھ متضاد ہے، خصوصاً ایسے معاملے میں جبکہ وہاں پہ والدین کے اختیارات کی بات ہو. تو یہ بہرحال مثالیں اس کی اور بھی دی جا سکتی ہیں. سورۃ الاساس یہ فاتحہ ہے، لیکن وہ فاتحہ بھی، یہ میں سمجھتا ہوں اگر قرارداد مقاصد
اس کو دفع دو الف میں جگہ بھی نہ دی جاتی اور اسی طرح پریمبل میں رہتی جس طرح اس سے پہلے تھی. تب بھی چونکہ وہ ایک اساس تھی, وہ ایک بنیاد تھی, تو بنیاد کو آپ وہ مقام دے جو ایک شاخ کا ہے, اور آپ کہیں کہ شاخ بھی جز ہے اور بنیاد بھی ایک جز ہے, تو دو جز آپس میں اگر متضاد ہوں تو ہم پھر ہمیں اختیار ہے کہ ہم کس کو. یہ بھی کوئی بات ہے, ایک بنیاد اور ایک جڑ کا مقام ایک شاخ کے مقام کے برابر ہو سکتا ہے.